اپنے شو ایم بی جی سویک کے ساتھ بلال غوری آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کی وہ تقریر جس کا بہت شدت سے انتظار تھا، وہ تقریر ہو گئی ہے۔ امر بالمعروف کے عنوان سے ہونے والا پی ٹی آئی کا جلسہ بھی اختتام پذیر ہو گیا ہے، لیکن وہ سرپرائز جس کا لوگ انتظار کر رہے تھے اور قیافے بھی لگا رہے تھے، کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ اس جلسے میں جو بازی ہے وہ عمران خان صاحب پلٹ دیں گے، نئے آرمی چیف کی تعیناتی کا اعلان کر دیں گے۔ کچھ لوگ یہ دعویٰ کر رہے تھے کہ جی پنجاب اسمبلی تحلیل کرنے کا اعلان کر دیا جائے گا، یا وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے استعفے کا اعلان کر دیا جائے گا۔ یہ بھی کچھ لوگ دعویٰ کر رہے تھے کہ جی معاملات طے پا چکے ہیں اور اس جلسے میں وزیر اعظم عمران خان جو ہیں وہ قبل از وقت انتخابات کا اعلان کر دیں گے، لیکن اس طرح کا کوئی ٹرمپ کارڈ جو ہے، کوئی سرپرائز جو ہے وہ سامنے نہیں آیا جس کا لوگ بہت شدت سے انتظار کر رہے تھے۔ اور لوگ 1.5 گھنٹے کی تقریر میں دیکھتے رہے کہ ابھی کپتان جو ہیں وہ ہیٹ تو انہوں نے پہنا نہیں ہوا، تو ویسکٹ جو انہوں نے پہنی ہوئی تھی کہ اس کے اندر سے شاید وہ کوئی کبوتر نکال کے دکھائیں گے، لیکن یہ تقریر ایسی ہی تھی کہ جیسے کھودا پہاڑ نکلا چوہا وہ بھی مرا ہوا۔ اور میں تو پہلے سے ہی اپنے سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو جو ہے وہ مسلسل بتا رہا ہوں، کل کے ویلاگ میں بھی میں نے بتایا تھا کہ یہ جو ٹرمپ کارڈ ہے، یہ صرف ٹرمپ کارڈ یہی ہے کہ جو میں نے آپ کو ایک ویڈیو دکھائی تھی کہ ایک تقریب میں عمران خان صاحب نے جو ہے وہ یہ کہا وزیر اعظم بننے سے پہلے کہ اگر 20,000 لوگوں کو سڑکوں پہ نکال لیں تو جرنیلوں کا پیشاب نکل جائے گا۔ تو یہ جو پاور شو تھا اس کا مقصد صرف اور صرف عوامی طاقت کا اظہار کرنا تھا، راولپنڈی اور آبپارہ کو جو ہے وہ پیغام دینا تھا، اور وہ جو جرنیل ہیں ان کا یوں کہیں کہ ان کے اپنے الفاظ اگر عمران خان صاحب کے مستعار لوں تو وہ چاہتے تھے کہ جی ان کو ڈرا دیں، خوفزدہ کر دیں، ان کو بتائیں کہ ابھی بھی عوامی طاقت جو ہے وہ میرے ساتھ ہے۔ اور یوں لگ رہا تھا کہ جیسے عمران خان صاحب جو ہیں وہ جلسے میں گنگنا رہے ہیں کہ سن رہا ہے نہ تو رو رہا ہوں میں۔ تو بہرحال جب عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس جلسے سے خطاب کر رہے تھے تو اس وقت اسلام آباد کے ہی ایک جو مقام ہے وہاں پہ ایک اہم میٹنگ ہو رہی تھی، اور اس میٹنگ میں عمران خان صاحب کی جو تقریر ہے وہ لکھی جا رہی تھی، اس کا فیصلہ ہو رہا تھا۔ یہ میٹنگ کہاں ہو رہی تھی، اس میں کیا بات ہو رہی تھی، اس پہ بھی ہم گفتگو کریں گے۔ عمران خان صاحب نے اپنی تقریر میں کیا کچھ کہا اس پہ بھی ہم بات کریں گے، اور عمران خان صاحب کا یہ جو پاور شو تھا یہ کتنا کامیاب تھا اس پہ بھی ہم آج کے شو میں جو ہے وہ گفتگو کریں گے۔ تو شروع کرتے ہیں عمران خان صاحب کا یہ جو جلسہ تھا اس حوالے سے کہ یہ کتنا بڑا جلسہ تھا۔ عمران خان صاحب نے جب اپنی تقریر کا آغاز کیا تو انہوں نے کہا کہ جی اتنا بڑا جلسہ ہو گیا ہے کہ انتظامات جو ہیں وہ سنبھالنا جو ہے وہ بڑا مشکل ہو گیا ہے۔ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، کوئی کہہ رہا ہے جی ملین افراد تھے، کوئی کہہ رہا ہے 10 سے 15 لاکھ تھے، کوئی کہہ رہا ہے 15 سے 20 لاکھ جو ہیں وہ افراد تھے اس میں۔ تو جو جلسہ امر بالمعروف کے عنوان سے منعقد کیا گیا، کم از کم اس کے حوالے سے تو اتنی بڑی دروغ گوئی جو ہے وہ نہیں کرنا چاہیے، اور تھوڑا بہت سچ جو ہے وہ تحریک انصاف کے لوگوں کو بولنا چاہیے تھا۔ یہ جو سما نیوز کی فوٹیج اس وقت آپ ملاحظہ کر رہے ہیں، یہ مغرب سے کچھ وقت پہلے کی ہے، عصر اور مغرب کے درمیانی وقت کی جو ہے یہ فوٹیج ہے، اور ڈرون طیارے سے بنائی گئی ہے۔ میں جیو نیوز کی فوٹیج جو ہے وہ آپ کو نہیں دکھا رہا، سما نیوز کی فوٹیج جو ہے وہ آپ کو دکھا رہا ہوں تاکہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہو سکتا ہے کہ جی جیو نیوز نے جو ہے وہ جانبدارانہ جو ہے وہ رپورٹنگ کی ہو۔ تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ حاضری کی جو ہے وہ کیا پوزیشن ہے، لیکن ہم فرض کرتے ہیں کہ جب عمران خان صاحب تشریف لائے اور مغرب کے بعد جو ہے یہ جلسہ گاہ جو ہے یہ بھر گئی، اور جتنے لوگ وہاں سما سکتے تھے اتنے لوگ آ گئے اور تل دھرنے کو جگہ نہیں رہی۔ ہم فرض کر لیتے ہیں تو اس صورت میں وہاں کتنے افراد جو ہیں وہ موجود تھے۔ یہ جو پریڈ گراؤنڈ ہے، میں چند روز پہلے ہی یہاں پہ گیا تھا، 23 مارچ کی جو یہاں پہ تقریب ہونی تھی اس کی تیاریوں کا جو ہے وہ جائزہ لینے کے لیے، دیکھنے کے لیے، اور جتنے لوگ اسلام آباد میں رہتے ہیں وہ بہت اچھی طرح سے جو ہے وہ جانتے ہیں، صحافیوں کو جو ہے وہ بہت اچھی طرح سے معلوم ہے، ورنہ کسی سے بھی آپ جو ہے وہ معلوم کر لیں کہ یہ جو پریڈ گراؤنڈ ہے شکرپڑیاں میں جہاں پہ 23 مارچ کی پریڈ ہوتی ہے، اس کی گنجائش کتنی ہے، کیپیسٹی کتنی ہے، وہاں کتنے افراد جو ہیں وہ بیٹھ سکتے ہیں۔ تو میں یہ حیران ہوں کہ جس جلسہ گاہ میں 6,000 کرسیاں لگائی گئی تھیں اور جہاں
جو مجموعی طور پہ گنجائش جو ہے وہ 20 سے 30 ہزار افراد کے سمانے کی ہے، 20 ہزار افراد کے جو ہے وہ سمانے کی جگہ ہے، وہاں پہ یہ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی چلیں 20 ہزار لوگ تھے، 25 ہزار لوگ تھے، لیکن وہاں پہ لاکھوں لوگ جو ہیں وہ کیسے سما سکتے ہیں، اس پہ جو ہے وہ میں بڑا حیران ہوں۔ میرا جو تخمینہ ہے اور وہاں جو رپورٹنگ کرنے والے صحافی بتا رہے ہیں ان کا خیال ہے کہ وہاں پہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ 20 سے 25 ہزار لوگ جو ہیں وہ موجود تھے پی ٹی آئی کے جلسے میں۔ انسان تو اتنے تھے، ہاں البتہ جنات جو ہیں وہ ملینز میں شریک ہوئے ہوں اگر جلسے میں، تو کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اور اب آتے ہیں اس بات کی طرف کہ عمران خان صاحب نے اپنی جو تقریر ہے اس کے اہم نکات کیا تھے، اور اس میں عمران خان صاحب نے جو ہے وہ کیا کہا۔ 1 گھنٹہ 4 منٹ وہ بے تکان بولتے رہے عمران خان صاحب، اور 1 گھنٹہ 4 منٹ پہ ہم بات اس لیے نہیں کرتے کہ عمران خان صاحب نے خود 1 گھنٹہ 4 منٹ بعد کہا کہ جی اب ایک سیریس بات جو ہے وہ کرتے ہیں، گویا اس سے پہلے شغل میلہ جو ہے وہ چل رہا تھا اور نان سیریس باتیں ہو رہی تھی۔ مثلا وہ کہہ رہے تھے کہ جی اتنی ترقی ہو گئی ملک میں اور اتنی انڈسٹری لگ گئی کہ فیکٹریوں کو مزدور نہیں مل رہے، اور وہ یہ بتا رہے تھے جو مطلب ایک ہی کیسٹ جو مسلسل ہم سنتے آ رہے ہیں کہ جی میں کرکٹ میں تھا، میں جب میدان میں جاتا تھا تو ایسے ہوتا تھا ویسے ہوتا تھا، میں جو ہے وہ یورپ کو زیادہ جانتا ہوں، میں ملکوں میں پھرا ہوں، وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ عمران خان صاحب جو ہے وہ کرتے رہے۔ 1 گھنٹہ 4 منٹ بعد انہوں نے کہا کہ اب سیریس بات کرتے ہیں، لیکن اس کے بعد بھی انہوں نے سیریس بات نہیں کی، اور کم از کم 1.5 گھنٹے کے بعد جا کے انہوں نے اپنی جیب سے جو ہے وہ ایک پرچی نکالی اور پرچی پکڑ کے انہوں نے بات کرنا شروع کی، اور انہوں نے کہا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں جذبات میں آ کے کوئی ایسی ویسی بات کہہ دوں میرے منہ سے نکل جائے، اس لیے میں پرچی دیکھ کے جو ہے وہ پڑھ رہا ہوں۔ اور جب پرچی دیکھ کے انہوں نے پڑھنا شروع کیا تو انہوں نے کہا کہ اپنے لوگوں کی مدد سے ہمارے ملک میں حکومتوں کو تبدیل کیا جاتا رہا ہے، اپنے لوگوں۔ پھر انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی جو ہے وہ بڑی تعریف کی۔ انہوں نے کہا کہ جی ذوالفقار علی بھٹو جو ہے ان سے بہت سے اختلافات ہوں گے لیکن ان کی خودداری جو ہے وہ مجھے پسند ہے، اور انہوں نے کہا ذوالفقار علی بھٹو نے ملک کو آزاد فارن پالیسی دینے کی کوشش کی تو فضل الرحمان اور بھگوڑا نواز شریف، جیسے انہوں نے کہا نقل کفر کفر نباشد میں ویسے ہی جو ہے وہ بیان کر رہا ہوں، اور نواز شریف کی اس وقت کی پارٹیوں نے آج جیسے حالات جو ہیں وہ بنا دیے، ان حالات کی وجہ سے بھٹو کو جو ہے وہ پھانسی دے گئی۔ اور اگلی بات جو ہے وہ بہت دلچسپ بھی ہے اور معنی خیز بھی ہے، انہوں نے کہا کہ آج اسی بھٹو کے داماد آصف زرداری اور اس کا نواسا بلاول بھٹو زرداری جو ہیں وہ دونوں کرسی کی لالچ میں اپنے نانا کی قربانی بھلا کر اپنے نانا کے قاتلوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کی وکالت کر رہے ہیں۔ بات بڑی معنی خیز ہے۔ اب بھٹو کو پھانسی کس نے دی؟ بھٹو کو ظاہر ہے جنرل ضیاء الحق نے پھانسی دی۔ بھٹو کا قاتل کون ہے؟ جنرل ضیاء الحق ہے۔ اب ضیاء الحق کے جانشین کون ہیں؟ ظاہر ہے جو موجودہ آرمی چیف ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ۔ تو کس پہ الزام لگا رہے ہیں عمران خان صاحب کہ جی آصف زرداری اور بلاول بھٹو زرداری اپنے بھٹو کے قاتلوں کے ساتھ جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کی وکالت کر رہے ہیں۔ تو انگلی کس کی طرف جو ہے وہ انہوں نے اٹھائی ہے، آپ خود ہی جو ہے وہ اس بات کا اندازہ لگا لیں۔ تو اس میں انہوں نے اپنی تقریر کے دوران بار بار وہ بھٹو کا ذکر جو ہے وہ کرتے رہے، اور انہوں نے کہا کہ جی انہوں نے فارن پالیسی دینے کی کوشش کی تھی، اس لیے جو ہے انہیں اس انجام سے جو ہے وہ دوچار کرنا پڑا، اور انہوں نے کہا جی آج پھر ملک کو انہی حالات کا سامنا ہے، فارن پالیسی کو باہر سے مروڑنے کی کوشش جو ہے وہ کی جا رہی ہے، قاتل اور مقتول جو ہیں وہ اکٹھے ہو گئے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ جی جنہوں نے انہیں اکٹھا کیا ہے ان کا بھی انہیں جو ہے وہ پتہ ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ لیکن وہ بھٹو والا دور جو ہے وہ نہیں ہے، وقت بدل چکا ہے، یہ سوشل میڈیا کا جو ہے وہ زمانہ ہے، کوئی چیز جو ہے وہ نہیں چھپتی، اور انہوں نے دعویٰ کیا کہ غیر ملکی دولت استعمال ہو رہی ہے ان کی حکومت گرانے میں، کچھ جانے میں استعمال کر رہے ہیں، کچھ انجانے میں جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ وہ بیرونی سازش جو ہے اس کی مزید تفصیل بہت جلد جو ہے وہ بیان کریں گے۔ اور اس دوران انہوں نے اپنی واسکٹ کی جیب سے ایک کاغذ کا ٹکڑا جو ہے وہ نکالا اور وہ لہرایا، اور انہوں نے کہا کہ ہمیں لکھ کر دھمکی دی گئی ہے اور یہ اس کا ثبوت ہے۔
یہ اسی طرح کی جو ہے وہ شعبدہ بازی تھی جس طرح کی شعبدہ بازی ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے معاہدہ تاشکند کے بعد کی. معاہدہ تاشکند کے بعد جب بھٹو صاحب جو ہیں وہ حکومت سے، ایوب خان کی حکومت سے الگ ہو گئے تھے اور ایوب خان کے خلاف جو ہے وہ تحریک چلی، تو جلسوں میں وہ کاغذ جو ہے انہوں نے لہرایا اور انہوں نے کہا جی کہ یہ ہے ثبوت، لیکن وہ ثبوت پیش کرنے کی نوبت جو ہے وہ کبھی نہیں آئی. اور یہ جو پوری تقریر تھی عمران خان صاحب کی، اس میں مسلسل یوں لگا جیسے وہ ذوالفقار علی بھٹو کو کاپی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، خود کو ذوالفقار علی بھٹو کے روپ میں پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ بتا رہے ہیں کہ جی جس طرح کے حالات کا سامنا ذوالفقار علی بھٹو کو جو ہے وہ کرنا پڑا، اسی طرح کے حالات کا سامنا آج انہیں کرنا پڑ رہا ہے. حالانکہ معذرت کے ساتھ کیا پدی کا شوربہ، یعنی آپ کا اور ذوالفقار علی بھٹو کا جو ہے وہ کیا موازنہ ہے. ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے پاکستان کو ایک آئین دیا، 1973 کا جو آئین ہے. ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے پاکستان کو ایٹمی پروگرام دیا. ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے اس مسلم ممالک کو جو ہے وہ اکٹھا کیا اور مسلم بلاک بنانے کی کوشش کی. امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے جو ہے وہ انہوں نے بات کی، ملک کو اپنے پیروں پہ جو ہے وہ کھڑا کیا. ایک وہ ملک جو ٹوٹ گیا تھا اور جس کا جو مورائل ہے پوری قوم کا وہ ڈاؤن تھا، اس ملک کو انہوں نے دوبارہ سے جو ہے وہ کھڑا کیا. اور آپ کی تو یہ پوزیشن ہے کہ پوری دنیا جو ہے وہ آپ کو ایک مسخرے کے روپ میں دیکھتی ہے اور کوئی آپ کو اتنی بھی اہمیت نہیں دیتا کہ وہ آپ سے بات ہی کر لے. امریکی صدر جو ہے جو بائیڈن، وہ آپ سے ٹیلی فون پہ بات کرنا گوارا نہیں کرتا. جو بھارتی صدر ہے، بھارتی وزیر اعظم ہے، وہ آپ کا فون جو ہے وہ نہیں اٹھاتا. تو آپ کو تو کوئی سیریس سے لیتا ہی نہیں ہے اور آپ کو تو ایک کلاؤن سے زیادہ جو ہے وہ اہمیت نہیں دی جاتی. اور آپ نے تو جس طرح سے ملک کو تباہ اور برباد جو ہے وہ کر دیا ہے، غیر ملکی طاقتیں جو ہیں وہ تو چاہیں گی کہ آپ برسر اقتدار رہیں اور یوں ہی پاکستان کی معیشت کو تباہ کرتے رہیں، پاکستان کی خارجہ پالیسی کی دھجیاں اڑاتے رہیں، پاکستان کے جو ادارے ہیں ان کو جو ہے وہ کمزور بناتے رہیں. تو میں جیسے پہلے بھی میں نے اپنے ایک شو میں کہا تھا کہ یہ جو منجن ہے یہ عمران خان صاحب بیچیں گے، تحریک انصاف بیچے گی، اور یہ بیانیہ، یہ نیریٹو وہ ڈیولپ کرنے کی کوشش کریں گے کہ چونکہ ہم نے ایبسلوٹلی ناٹ کہہ دیا اس لیے ہمیں اس کی سزا دی گئی. ہم چونکہ آزاد خارجہ پالیسی جو ہے وہ اپنانا چاہتے تھے اس لیے ہماری حکومت جو ہے وہ ختم ہو گئی. لیکن میرا خیال ہے کہ جیسے عمران خان صاحب نے خود کہا کہ اب وہ زمانہ نہیں رہا، وقت بدل چکا ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، لوگ ہر بات کو بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں، کوئی بات جو ہے وہ چھپتی نہیں ہے، لہٰذا انہیں یوتھیا نہیں بنایا جا سکتا. تو یہ تو تھی عمران خان صاحب کی تقریر. لیکن جب عمران خان صاحب جو ہیں وہ یہ تقریر کر رہے تھے، میرا خیال ہے کہ اگر میں چلتے چلتے جو ہے وہ کنکلوڈ کروں جلسے اور تقریر کی بات کو، پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے اپوزیشن میں رہتے ہوئے بڑے بڑے جلسے کیے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن جو 20 اکتوبر 2011 کو مینار پاکستان پہ تحریک انصاف کا جلسہ ہوا، یہ جلسہ اس کا عشر عشیر بھی نہیں تھا اور اس کا اس جلسے سے کوئی موازنہ نہیں بنتا. ٹھیک ہے، 20-25 ہزار لوگ جو ہیں انہوں نے اکٹھے کر لیے پورے ملک سے، لیکن ماضی میں اپوزیشن میں رہتے ہوئے عمران خان صاحب نے جو جلسے کیے ان کے ساتھ اس جلسے کا کوئی موازنہ نہیں بنتا. نہایت یہ پھیکا شو تھا، نہایت یہ ماٹھا شو تھا. دوسری بات یہ ہے کہ جی عمران خان صاحب کی جو تقریر ہے، میں نے بہت ساری تقریریں سنی ہیں عمران خان صاحب کی، لیکن یہ سب سے بورنگ ان کی تقریر تھی اور اس میں وہ سپارک جو ہے وہ دکھائی نہیں دیا اور صاف نظر آ رہا تھا کہ عمران خان صاحب کی بطور وزیر اعظم یہ آخری تقریر ہے اور وہ جا رہے ہیں. میں نے شروع میں بتایا تھا کہ جب عمران خان صاحب جو ہے یہ تقریر کر رہے تھے تو اسلام آباد کے ایک گھر میں ایک اہم ترین ملاقات ہو رہی تھی اور اس میں ان کی تقریر جو ہے وہ لکھی جا رہی تھی. آج عمران خان صاحب تو ٹرمپ کارڈ نہیں کھیل سکے اور کوئی سرپرائز نہیں دے سکے، لیکن عمران خان صاحب کے لیے جو ہے وہ کئی سرپرائز ہیں. پہلا سرپرائز انہیں یہ ملا کہ بلوچستان سے رکن قومی اسمبلی جو ہیں شاہزین بگٹی، انہوں نے حکومت سے الگ ہونے کا اعلان کر دیا اور بلاول بھٹو زرداری سے ملاقات کے بعد پریس کانفرنس میں یہ کہا کہ وہ وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد کے دوران اپوزیشن کے ساتھ کھڑے ہیں اور وزیر اعظم کے خلاف وہ جو ہے وہ ووٹ کریں گے. اور دوسرا سرپرائز جو ہے وہ یہ ہے کہ آج مسلم لیگ نون کا جو وفد ہے وہ چودھری شجاعت کے گھر گیا اسلام آباد میں. ایک اہم ترین ملاقات جو ہے وہ ہوئی اور اس میں عمران خان کی قسمت کا فیصلہ جو ہے وہ تحریر کر دیا گیا ہے.
جو مسلم لیگ نون کا وفد تھا اس میں ایاز صادق، خواجہ آصف، رانا تنویر اور رانا ثناء اللہ شامل تھے، اور چودھری شجاعت، چودھری پرویز الہی، طارق پرویز چیمہ، کامل علی آغا، مونس الہی اور سالک حسین جو ہے وہ اس ملاقات میں جو ہے وہ شریک تھے۔ چودھری شجاعت کی اسلام آباد میں جو رہائش گاہ ہے اس پہ ملاقات ہوئی، اور اس میں میاں نواز شریف کا ایک اہم پیغام جو ہے وہ اس وفد نے پہنچایا، اور وہ پیغام یہ تھا کہ میاں نواز شریف نے حامی بھر لی ہے چودھری پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ بنانے کی۔ یہی وہ نقطہ اختلاف تھا۔ مسلم لیگ کاف جو ہے وہ وزارت اعلیٰ مانگ رہی تھی، مسلم لیگ نون جو ہے وہ وزارت اعلیٰ دینے کے لیے تیار نہیں تھی، اور اس والے سے کوئی حتمی بات نہیں کر رہی تھی، لیکن اب میاں نواز شریف نے وزارت اعلیٰ دینے کی حامی بھر لی ہے، معاملات طے پا گئے ہیں۔ مسلم لیگ کاف جو ہے وہ اپوزیشن کے ساتھ آ گئی ہے، ایم کیو ایم بھی آ چکی ہے، صرف اعلان ہونا باقی ہے۔ بلوچستان عوامی پارٹی بھی اپوزیشن کے ساتھ جو ہے وہ آ چکی ہے۔ عمران خان صاحب کے دن جو ہیں وہ اب چند دن رہ گئے ہیں، الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے۔ کل قومی اسمبلی کا اجلاس ہے جس میں ان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک پیش کر دی جائے گی، اور اتحادی جو ہیں وہ کھل کے سامنے آ جائیں گے، اور وزیر اعظم عمران خان جو ہیں وہ اب محض چند دنوں کے مہمان ہیں۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ بلال لوری کو اجازت دیجیے، پھر ملاقات ہوگی۔ اگر آپ کو ہمارا شو پسند آیا تو اسے لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں، اور ہمارا چینل سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن یعنی گھنٹی ضرور دبائیں تاکہ آپ کو نئی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز ملتے رہیں۔ بہت شکریہ۔